قرض کی اگر صفائی آدمی رکھتا ہے, معاملات صاف صاف رکھتا ہے, لین دین ایک دم صاف صاف کلیئر ہے, اس کے لیے جنت کی بشارت ہے. نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, سنن ابن ماجہ کی روایت صحیح ہے, من فارق الروح جسدہ, روح جس کے بدن سے الگ ہو گئی, جدا ہو گئی, وہو یرا من ثلاث دخل الجنہ, اس نے تین چیز کا خیال رکھا ہے, تین چیز اس کی زندگی میں نہیں ہوئی ہے, اس سے وہ پاک و صاف ہے, دخل الجنہ, وہ شخص جنت میں داخل ہوگا. پہلی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الکبر, من الکبر, الکبر یعنی گھمنڈ اس کے اندر نہیں, گھمنڈ اس کے اندر نہیں ہے, غرور اس کے اندر نہیں ہے. وہ دین, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرض سے وہ پاک و صاف ہے, قرض اس کے اوپر نہیں ہے. والغلول, اور وہ آدمی خائن نہیں, خیانت کا مرتکب نہیں ہوا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر بشارت سنائی ہے, جن تین چیزوں میں ایک چیز قرض بھی ہے, کہ اگر قرض کا معاملہ اس کا صاف ہے, لین دین صاف ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دخل الجنہ, ایسا شخص جنت میں داخل ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت سنائی ہے.